دتاو مٹی میں مل گئے اچھا من اب کے پوچھ کارے سے بھوپ شنگی بھائی کری بہو من پانجا تے سارے سے لاد چاو سوڑے ماتھے بولے چاہے جب گھر جائے قدی اپتے نہیں کہے آجے ور بھوجن کھالے پانی مانگیا تھا پی ون بولی آپ پہے پی پیالے گھنی کو سمندی کابو کھاس نو ٹنکی نے پیالے کرے رہن کا کرے رہن کا کام میرے جب نو بولی مارے سے نوکیوں سے گزارے سب کن بیکی ایک سوابن دکھیوں نارے نارے کر کے مانس لڑیا کریں جب گیر بنیا کریں پیارے تری بہو کے جگڑے نظارے اگر پروسی سارے اگر پروسی سارے لوگ کہیں لوگ کہیں اسے کتنے دیکھا رہے جیسا ظلم تھا رہے سے لکشمن کی جو بنا پھروں تھا میں بھائی کا اتکاری بھائی کیسی چیز جگت میں اور نہیں سرکاری رام لکشمن برت شترو گھنے جانے دنیا ساری راج پاٹ کی قید بنا کر برت نے ٹھوکر ماری برت نے ٹھوکر پر آج کال اے آج کال رئی کیسر نے خود بھائی تارے سے شنگی ترجمة نانسي قنقر
करण मैं कसर ना घालू मेरे लायक जो से कार व्यवहार करण में बता मन कब के करी लाखो बाप बराबर समझा करता नहीं जगर में दोष है बड़ी भाभी ने छोटा देवर देखे कैसा और लक्ष्मी चंदी ओए लक्ष्मी चंद समझनिया मानस सब तरिया हारे से चंग भाई